پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے. الحمدللہ گناہگار اس مدنی ماحول کی برکت سے نیکوکار بن جاتے ہیں، گناہوں کو چھوڑنے والے بن جاتے ہیں، گناہوں کے اندھیرے سے نکل کر نیکیوں کی روشنی پا لیتے ہیں. اور یہ دیکھی بھالی بات ہے، کروڑوں لوگ اس طرح تبدیل ہوئے ہیں. اور الحمدللہ نہ صرف گناہگار بلکہ بعض اوقات مبلغین دعوت اسلامی کی انفرادی کوشش کی برکت سے غیر مسلم بھی اسلام قبول کر لیتے ہیں. الحمدللہ میرے ساتھ جو اس وقت ہمارے ساتھ اسلامی بھائی موجود ہیں، الحمدللہ ہمارے مبلغ دعوت اسلامی کی انفرادی کوشش کی برکت سے یہ مسلمان ہوئے. اب ان کو نیا نام محمد احمد رضا دیا گیا اعلی حضرت کے مہینے کی نسبت سے. اور پھر انہوں نے الحمدللہ امیر اہل سنت کے ذریعے قادری عطاری سلسلے میں بھی شمولیت اختیار کر لی ہے. الحمدللہ مبلغین سے ان کا رابطہ بھی کروا دیا گیا ہے، انشاءاللہ وہاں جا کر مزید اسلام کے بارے میں سیکھیں گے. اور انہوں نے نیت کی ہے کہ انشاءاللہ چند دنوں کے بعد پھر فیضان مدینہ جب واپس تشریف لائیں گے تو یہاں آ کر مدنی قافلے میں سفر کر کے اسلام کی جو بیسک معلومات ہے یہ حاصل کریں گے. آئیے کچھ ان سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ویلکم یو ان اسلام. ہاؤ یو آر فیلنگ ناؤ؟ This time I'm feeling very excited, you know, because this time I accept Allah and I'm very good to have become a Muslim. Become a Muslim. Now, after Islam, what is your new name? My new name is Muhammad Ahmad Raza Qadri. محمد احمد رضا قادری. ہم دعا کرتے ہیں مدنی چل کے ناظرین بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ایمان پر استقامت عطا فرمائے، ہمیں بھی ایمان پر استقامت عطا فرمائے. اور پیارے اسلامی بھائیوں، یہ دعوت اسلامی کی ایک بہار نہیں، ایسی بہاریں، ایسی داستانیں آئے دن آپ سن رہے ہیں، پھر کیوں اس ماحول سے دور رہیں؟ آپ بھی آئیے، سنتوں کو پھیلانے کے لیے مدنی قافلے میں سفر کریں. انشاءاللہ ہمارے سفر کرنے کی برکت سے اگر کوئی ایک گناہگار نیک بن گیا، نمازی بن گیا، ہمارا بیڑا پار ہو جائے گا. اور اگر یہ کرم بھی ہو گیا کہ ہمارے مدنی قافلے میں سفر کرنے کی برکت سے کوئی غیر مسلم اسلام کے دامن میں آ گیا، تو جب تک وہ اور اس کی آنے والی نسلیں انشاءاللہ دین متین پر قائم رہیں گی، نیکیاں کرتی رہیں گی، اس کا ثواب آپ کو بھی ملے گا. آئیے مدنی قافلوں میں سفر کی نیت کر لیجیے، پھر دعا کرتے ہیں. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، جہاں میں اللہ کرم ایسا کرے تجھ اسلامی تیری دھوم مچی ہو.